हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टॉक शॉक के साथ मैं हूं एजाज सईद। आज के टॉक शॉक में हम एक इंतहाई हसास मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। पाकिस्तान में तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम एक इंतहाई हसास इल्ज़ाम है। ये ऐसा इल्ज़ाम है कि मॉब के मॉब लोगों के झुंड आते हैं, जिसके ऊपर ये इल्ज़ाम लग जाए उसे मार देते हैं। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो गिरफ़्तार हो जाते हैं, और उनके साथ भी प्रॉब्लम ये होता है कि उन्हें ना तो वकील मिलता है, ना ही इंसाफ के लिए कोई आज़ाद माहौल मिलता है। अभी कुछ ऐसी फैमिलीज़ सामने आई हैं जिनका दावा ये है कि उनके बच्चों के ऊपर, उनके भाइयों के ऊपर और उनके बेटों के ऊपर जो तौहीन मज़हब के इल्ज़ामात एक मखसूस ग्रोह ने या मखसूस गैंग ने लगाए हैं। और इस सारे मामले में ना सिर्फ वो ग्रोह के लोग बल्कि FIA और पुलिस के जो लोग हैं वो भी मिले हुए हैं। लेकिन हम जब इंडिपेंडेंटली भी ये देखते हैं कि इनका क्लेम क्या है, तो हमें वाज़े तौर पर एक पैटर्न नज़र आता है। ऐसा नहीं है कि हमने उन लोगों से रब्ता नहीं किया जिन पर इल्ज़ाम लग रहा है। हमने इस हवाले से FIA के सरबराह को भी पैगाम दिया है, और जो वकला जिनका नाम लिया जा रहा है कि वो वकला इन मखसूस केसेस में रोल प्ले कर रहे हैं, उनके जो मेन मरकज़ी किरदार हैं राव अब्दुल रहीम इस्लामाबाद में वकालत करते हैं, उनसे भी रब्ता किया है। वो भी हमें अपना मौक़िफ़ होपफुली देंगे। लेकिन इससे पहले हमने नवंबर के महीने में, यानी कि नवंबर 2024 में ये 4 कहानियाँ रिकॉर्ड की थी जो इन केसेस के हवाले से थी। 4 मुख्तलिफ फैमिलीज़ हैं, उनकी 4 कहानियाँ। लेकिन ये सिर्फ 4 कहानियाँ नहीं हैं, ऐसे बहुत सारे बीसियों केसेस हैं। अभी इन फैमिलीज़ ने एक एहतजाज किया, तो हमने सोचा कि इस प्रोग्राम को अभी चलाया जाए और उन लोगों से भी मौक़िफ़ लिया जाए जिनके ऊपर एतराज़ किया जा रहा है। तो आज की एपिसोड में हम इन कहानियों को चलाने जा रहे हैं आपके सामने, और ज़रूर इनकी कहानियों को सुनिए, क्योंकि बड़ी दर्दनाक कहानियाँ हैं कि जिस शख्स के ऊपर तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लग जाता है, ब्लास्फेमी का इल्ज़ाम लग जाता है, तो उसके साथ भी क्या होता है, और उससे बढ़कर उसकी फैमिली के साथ क्या होता है, और क्या ऐसे लोगों पर लगाए जाने वाले जो इल्ज़ामात हैं वाकई हक़ाइक़ पर मबनी है या पीछे कोई धंधा चल रहा है। तो आइए इनकी कहानियाँ सुनते हैं। वैसे बाबर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम। बाबर साहब, क्या करते हैं आप? मैं टेलर हूँ सर। आप टेलर हैं? किधर, पिंडी में हैं? रावलपिंडी चकलाला में। अच्छा, रावलपिंडी। तो कितने बच्चे हैं आपके? मेरे अल्हम्दुलिल्लाह 5 बेटे हैं जी, माशाल्लाह। और सारे बेटे तकरीबन काम पर ही लगे हुए हैं। ये बेटा भी जो अंदर है डयाला में, वो भी काम करता है, ठीक है। तो ये एक ब्लास्फेमी ग्रुप है। अच्छा, वैसे बुरा ना मनाएं, जी जी मुझे किसी के मज़हब से कोई ऐसा एतराज़ नहीं है, किसी का कोई भी मज़हब हो सकता है, लेकिन आप मुस्लिम फैमिली से हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, जी, और सारी फैमिली जो है आपकी मुस्लिम फैमिली है। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, तो जी। ये हम क्या, मुस्लिम। आपके बेटे की तालीम क्या है, और क्या वाक़या हुआ? बेटा मेरा इंटर मैट्रिक है जी। ये इस तरह वाक़या हुआ है अंडर कि मैट्रिक है, जी, और उम्र कितनी है? तक 22 साल 22 साल। जी। और ये वाक़े के वक्त उसकी उम्र कितनी थी? सॉरी, उस वक्त 22 साल थी, अब तकरीबन 24 हो गई है। अच्छा, 2 साल पहले। 2 साल पहले की बात अच्छा। है, ठीक है। ये इस तरह हुआ कि मैं जब FIA वाले उसको लेकर गए तो मैं वहाँ पंच सड़की पहुँचा। उनसे मैंने पूछा, मैंने कहा यार इसको क्यों आप लोगों ने अरेस्ट किया है? उन्होंने कहा जी इसने तौहीन मज़हब की है। मैंने कहा यार अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने वाले हैं, ये कैसे तौहीन कर सकता है? हमारे आगे उधर आप सबूत ले सकते हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह और अल्लाह के रसूल को मानने वाले हैं, ये तो ऐसा नहीं हो सकता है। नहीं जी, इन्होंने तौहीन मज़हब की है। जब मैंने लड़के से पूछा, मैंने कहा भाई तूने क्या किया है? वो कहता है जी कि मैंने कोई ऐसा काम नहीं किया है, मुझे तो पता भी नहीं है। ये एक लड़की थी, लड़की जो उनसी है वो मेरे राब्ते में थी, उसने मुझे एक तस्वीर भेजी। मैंने कहा कौन सी तस्वीर भेजी? है जी वो नाजेबा किस्म की तस्वीर थी, उस पर कलमात लिखे हुए थे। वो जब मैंने FIA वालों से पूछा तो उन्होंने मुझे 1-2 तस्वीरें दिखाई। उस वक्त तो मैं काम गया, मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। मैंने कहा यार ये तूने क्या हरकत की है? कहता पापा खुदा कसम मैंने ये हरकत नहीं की है। ये एक लड़की मेरे राब्ते में थी, वो लड़की मुझे रात को कॉलें करती थी। एक दिन ऐसा हुआ कि एक ग्रुप में पिक्चर आई, वो पिक्चर मैंने देखी सुबह, तो शाम को मैंने उस लड़की की मुझे कॉल आ, नेक्स्ट टुमारो मतलब है, ठीक है। दूसरे दिन उस लड़की की कॉल आ गई रात को कि आज दिन को
ग्रुप में क्या चलता रहा है। उसने कहा यार किसी ने कोई तस्वीर भेजी थी, वो तस्वीर नाजेबा है, कहती वो मेरी तरफ शेयर करो ना, मैं ज़रा उसको चेक करूं। मेरे बेटे ने वो पिक्चर उसकी तरफ सेंड कर दी। तो जब उस लड़की ने बिलूटिक हो गया तो कहने लगी हम इस ग्रुप से निकल जाते हैं, मैं तुम्हें भी निकाल देती हूँ, लिहाजा इस ग्रुप में अब रहने की कोई गुंजाइश नहीं है। जब वो एडमन ग्रुप की वो लड़की थी? एडमन ग्रुप, लड़की का नाम क्या है? ईमान नाम बता रहा था लड़का, ठीक है। ईमान नाम की आप लड़की। कभी उस लड़की से मिले? नहीं सर, हम नहीं कभी मिले, हमारे सामने आया नहीं, उसकी लोकेशन ही नहीं है ठीक हमें पता। ठीक है। ठीक है। जब वो इस तरह हुआ जी कि मैंने जब वो उससे मज़ीद पूछा, मैंने कहा यार ये क्या हुआ है, आखिर ये तू लड़की के साथ राब्ते में था, लड़की से बातें करता रहा है, तो लड़की कहाँ चली गई? कहता जी उसने मुझे ब्लॉक कर दिया, ब्लॉक कर दिया लड़की ने मुझे। तो उसके बाद उस लड़की ने क्या किया है कि स्क्रीन शॉट ले लिए, उस पिक्चर का स्क्रीन शॉट ले लिया है, ऊपर मेरे बेटे का नाम आ गया है, इनके कुछ ग्रुप्स हैं, इसी ब्लास्फेमी ग्रुप के मजीद आगे ग्रुप हैं, वो तस्वीर उसमें शेयर हो गई है। अब लड़का तो ब्लॉक है, लड़का ब्लॉक है, तो उसको नहीं पता लड़के को मेरे साथ अब क्या हो रहा है। लड़की इसी तरह उससे बातें करती रही है, सारा कुछ करती रही है। फिर उन्होंने एक दिन हमारे घर छापा लग मारा, पुलिस भी थी, FIA वाले भी थे, और कुछ इस ब्लास्फेमी ग्रुप के लोग भी थे। उस वक्त तो नहीं हमें पता था कि ये ब्लास्फेमी वाले लड़के हैं। बाद में जब हम पंचसड़की गए, वहाँ देखा तो ये लड़के वहाँ मौजूद थे, ये अंदर वहाँ दंदलाते फिरते हैं। ये जब मजीद हम जाना शुरू हुए, ज़रा 14 दिन आना जाना FIA के दफ्तर में? FIA के दफ्तर में, ठीक है। इनका होल्ड है, FIA वालों पर इस ब्लास्फेमी ग्रुप का होल्ड है। जब वो रिमांड वगैरह मुकम्मल हो गया, जब मैं अडयाले गया, अडयाले जाकर मैंने देखा तो वहाँ तो सिचुएशन ही कुछ और थी। उस वक्त 70 लड़का था। जब मैंने वहां पूछा, मैंने कहा भैया तुम लोग इतने सारे कैसे आ गए हो? इसी ग्रुप के सारे तलक रखने वाले थे, सारे मुसलमान लड़के? सारे मुसलमान लड़के, सब मुसलमान लड़के, और सारे गरीब घराने के लड़के। आपसे किसी ने को पैसे डिमांड किए? हमसे तो नहीं किए सर, लेकिन काफी लोगों से पता चला है कि जो लोग अडयाले मिलते हैं हमें, वो कहते हैं हमसे पैसे मांगे हैं इन लोगों ने। तो कितनी फैमिलीज हैं अभी तक? अभी इस वक्त जी टोटल तकरीबन ऑल पाकिस्तान में तो जो NCHR की रिपोर्ट आई है उसमें तो वो 700 तो कुछ 750 बच्चा बता रहे हैं। अडयाले में इस वक्त तकरीबन 195 बच्चे हैं, ठीक है, जिसमें हाफिज कुरान भी हैं, वकील भी हैं, पुलिस वाले भी हैं, हत्ता कि एक नाबीना बच्चा है। मुझे आप ये बताएं कि एक नाबीना जिसका मोबाइल भी नहीं है, ठीक है, वो कैसे ये काम कर सकता है? जब उसकी हमने रिपोर्ट देखी, वो 22 में नाबीना हुआ है, उसको जहाँ चोट लगी थी उसका कोई ज़रा चला गया, उसकी हमने मेडिकल रिपोर्टें देखी, वो मेडिकल रिपोर्टों से पता चला जी ये तो 22 में नाबीना हुआ है। तो इन्होंने डिक्लेयर किया है 23 में ये अडयाले जाकर नाबीना हुआ है, हालांकि अडयाले का ये वो ना वहाँ कोई काम है ना कुछ है। तो आप जब FIA का नाम लेते हैं, FIA तो ज़रा एक बड़ा ऑर्गेनाइज अदारा है, पाकिस्तान की रियासत उसे पे करती है, तो इसमें कौन कुछ स्पेसिफिक लोग हैं, कोई ख़ास लोग हैं FIA में जब आप नाम ले रहे हैं? तो जी FIA में देखें ना जी, अब FIA अगर उनके साथ ना होता ये तो हमारा केस बनता ही नहीं है ना। तो कौन है वो लोग? सर ये ब्लास्फेमी मैंने आपको बताया बिजनेस ग्रुप है, जिसका हेड है राव अब्दुल रहीम, ठीक है, पेशे के लिहाज से वो वकील है। उन्होंने 30-35 बंदे रखे हुए हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद में। रावलपिंडी में इमरान खलील है, यहाँ पे राव अब्दुल रहीम है इस्लामाबाद में। आप वैसे जिनका नाम लेने की कोशिश जी, कर जी, रहे हैं वो वकील भी हैं, और वकील ना भी हो तो हम उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ज़ाहिर है उनका भी एक राइट ऑफ रिप्लाई है। तो आप ये कह रहे हैं कि ये वकील साहब हैं जी। जिनका ये ग्रुप है? सर अगर ग्रुप है, आप इंक्वायरी करवा लें, इस्लामाबाद में ये होते हैं, पिंडी में ये होते हैं, आखिर 195 तो कितने केसेस में ये मुद्दई हैं? ये सर जी ये आप इसमें वकील भी हैं, मदई भी हैं, गवाह भी हैं,
یہی ہے سب کچھ. ایک ایک ایف آئی آر میں کم سے کم 10 8 بندے وکیل بھی ہیں, 8 10 بندے مدعی بھی ہیں, 8 10 بندے گواہ بھی ہیں. ایک ہی گروپ کے لوگ ایک وہی ہی, لوگ ہیں. یہی 32 لوگ ہیں. ٹھیک ہے. پھر ایک بات اور آ جاتی ہے فرینزک. فرینزک تو ہم نے دیکھی نہیں ہے, وہ تو ایف آئی اے کرتی ہے فرانسک. فرینزک ان کی اپنی لیبارٹری ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ہم نے تو فرینزک دیکھی نہیں ہے, اس میں تو ہم نے صرف ایک چیز نوٹ کی ہے کہ ٹیکنیکل رپورٹ آتی ہے, فرینزک نہیں آتی ہے. پھر ظلم کی انتہا دیکھیں کہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں, 25 کروڑ کی آبادی ہے پاکستان میں, انہیں 32 بندوں کو یہ چیز نظر آ رہی ہے. آپ اور پاکستانی کسی کو یہ چیز نہیں نظر آ رہی ہے. یہ نازیبا پکچرز ہم بھی فیس بک استعمال کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. پھر فرینزک کی بات آ جائے سر جی, تو فرینزک صرف ایک اونلی ون لڑکے کی فرینزک ہے. اس میں نہ لڑکی کی فرینزک ہے, نہ گروپ ایڈمن کی فرینزک ہے, نہ مدعی کی فرینزک ہے. جو پکچر بھیجنے والا ہے اس کی فرینزک نہیں ہے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ بہت زیادہ فیملیز ہیں. جی جی. تو جب آپ لوگ عدالتوں میں گئے ہیں, ظاہر ہے سول سوسائٹی کے پاس, میڈیا کے پاس بھی گئے ہوں گے, اپنے عزیزوں کا, تو لوگوں کا رویہ کیا تھا؟ سر جو تو لوگ ہمیں جانتے ہیں وہ تو کہتے ہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. ٹھیک ہے. عدالتوں کی بات رہی تو عدالتوں میں ابھی تک تو ہماری کوئی سنوائی نہیں ہے, صرف بلاسفیمی والوں کی سنوائی ہے, کیونکہ ان کا وہاں بھی ہولڈ ہے. تو وکیلوں کے پاس گئے, وکیل تو بڑی بھاری وکیل تو پہلے کوئی ملتا ہی نہیں تھا جی جب یہ سنتا تھا, لیکن جب وکیلوں کو پتہ چلا کہ یہ جھوٹ ہے, فراڈ ہے, سب کچھ ہے, پھر انہوں نے ہمارے کیس لینا شروع کر دیے ہیں. لیکن وہ بھی کیا ہوا ہے کہ اس میں بھی ہمیں بہت بھاری قیمت ادا کرنی پڑی. فیس زیادہ فیس ظاہر ہے سر, ہم غریب لوگ ہیں, میں اب ٹیلر ہوں, غریب آدمی ہوں, میں کہاں سے اتنی فیس دوں. تو بابر صاحب آپ کا بہت شکریہ. جزاک اللہ. ہم نے آپ کے ساتھ ایک 70 سالہ بزرگ جو ہے ان سے بھی بات کی ہے, تو آئیے دیکھتے ہیں بزرگ کی باتیں. کیسر صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ ادھر تشریف لائے. کیسر صاحب کیا کرتے ہیں رہے؟ ظاہر ابھی تو پہلے میں آج سے کچھ 7 8 سال پہلے میں اپنا بزنس تھا, اس سے پہلے میں آرمی میں بھی رہا. اچھا فوج میں بھی رہے. فوج میں اچھا تو جی فوج ایچ کیو, فوج جی میں ایچ کیو کیا, میں, فوج میں کیا جی کیا؟ ایچ کیو میں ہی رہا ہوں, پراپر جی ایچ کیو. اچھا جی ایچ کیو میں رہے. تو کتنے بچے ہیں؟ میرا ایک ہی بچہ ہے. اچھا تو کیا نام ہے بیٹے کا؟ آفتاب مقبول. آفتاب مقبول. تو کیا کیا ہوا ہے, تعلیم کیا ہے بیٹے کی؟ اس کی لا کا کیا ہوا ہے اس نے جی, لائر ہے, وکیل ہے. وکیل ہے. تو 2 سال پہلے آپ کے پاس ایک واقعہ جی رونما جی ہوا. یہ پہلے اس نے لا کیا, کچھ 4 سال ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. کہاں 2 سے سال لا کیا؟ لاہور سے. اچھا. لاہور ہی رہا ہے, 2 سال وکالت کرتا رہا. تو اس کے بعد پھر یہ مطلب ہے کہ نیا تھا وکیل, اس لیے اتنی وہ کوئی نہیں تھی ان کی انکم. یہ وہ بس یہ ایک لڑکی سے کوئی ٹیلی فون پر اس کے ساتھ ملی ہے, رابطہ ہو گیا. رابطہ ہوا ہے. اس نے اس کو لالچ وغیرہ دیے ہیں. پہلے تو لالچ سنتا رہا 2 مہینے, اس نے کوئی ایکشن نہیں لیا. 2 مہینے کے بعد اس نے یہ لفظ کہے تھے کہ جی اب انشاءاللہ تعالی ہمارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. تو بس آپ دعا کریں. بچے نے یہی مجھے کہا ہے. تو لڑکی نے اس کو لالچ دیا کہ میں آپ کو اسلام آباد آ جائیں, میں ادھر آپ کو لیگل ایڈوائزر 2-3 جگہ لگوا دوں گی, 3-4 لاکھ روپے آپ کو مہینے کا ادھر سے مل جائے کرے گا. بس یہ اس لالچ میں وہ آ گیا. اچھا پھر وہ آیا, اس کے پہلے تو کافی ٹالتا رہا ہے, پھر آ گیا ہے ٹائم فکس کر کے. صبح گھر سے نکلا ہے تو جی میں مل کے آؤں, تو اس نے کہا تھا اس کو کہ تم وردی پہن کے آنا اپنی, وہ لائے وکالت والی. بس مجھے ٹیلی فون اس نے روات جب یہ بیگن پہ پہنچا ہے تو مجھے اس نے کیا ہے. مجھے کہتا ہے جی کہ کیا خیال ہے میں آگے جاؤں کہ نہ جاؤں, یہ لفظ ہیں بچے کے. آگے کدھر جانا تھا؟ میں گھر ہی تھا, آگے ادھر پنڈی آ رہا تھا نا, اس نے پنڈی بلایا تھا. ٹھیک. سمجھ آ گئی. تو میں نے کہا پتر تو وہ وکیل ہے, تو اتنے جا رہے ہیں انہوں ملنے, تے مرضی ہے تیری, میرے والوں مینوں تے کوئی اعتراض نہیں ہے گا, لیکن خیر یہ چلا گیا. جب فیض آباد اترا ہے تو کہتا ہے جی میں اترا ہوں تو مجھے آدمیوں نے گھیر لیا, ایف آئی اے کے بندوں نے پکڑ لیا. ٹھیک. ساتھ رو کے بندے تھے, ساتھ ایف آئی اے کے بندے. یہ راؤ کون ہے جی؟
رو جی یہ شیطان، سب سے بڑا شیطان جو اس فیلڈ میں ہے وہی سب کچھ کرا رہا ہے، یہ ہیڈ ہے، یہ سب یہی بچے لیکن وہ کسی کو بھی شیطان کہنا مناسب نہیں ہے. کیا نام کیا ہے جو رو عبد الرحیم اس کا نام ہے اچھا. جی. تو اس کے یہی ہے، اس نے یہ بنایا ہوا ہے، کوئی کمپنی بنائی ہوئی ہے کہ میں یہ ایسے بچے پکڑتا ہوں جو توہین رسالت کرتے ہیں. اچھا، آپ کے بچے کے اوپر توہین رسالت کا الزام لگا؟ توہین رسالت لگائی ہے، خود ہی اپنی بنا کے ادھر لے کے جا کے تو کہا ہے کہ یہ کرو یہ کرو یہ کرو. بندے کو 20-25 اس نے ادھر اس کو پکڑ کے تو باندھ لیا تھا انہوں اچھا نے. یہ بتائیے کہ توہین رسالت کا جو الزام ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک خاتون نے پہلے آپ کے بیٹے کو جی اور لڑکی انگیج کیا، جی ہاں جی پھر اس کے اوپر الزام لگایا توہین رسالت تو کا. یہ انہوں نے یہی کیا نا جی، پکڑ کے تو 2-4 گھنٹے اس نے کہ یہ ادھر سائن کرو، یہ کرو اچھا، وہ کرو. تو کوئی آپ سے کوئی پیسے مانگے کسی نے؟ مجھے کوئی 2-3 دن بعد جو ایف آئی اے کا جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر تھا، اسسٹنٹ نہیں ڈائریکٹر تھا، صفدر شاہ نام تھا اس کا، اس نے مجھے بلایا ٹیلی فون کر کے. بچے نے مجھے ٹیلی فون کیا، جیلم تو آپ کو بلا رہا ہے جی. میں آیا ہوں، مجھے ملا ہے، مجھے اس نے کہا ہے جی کہ آپ کا بیٹا وکیل ہے، اس کو کہیں کہ یہ ہمارے سے مل جائے. سمجھ آ کہ جو ہے یہ رو کے وہ کام کرے تو آزاد ہے، ہماری طرف سے آزاد ہوگا، پیسے بھی ٹھیک ٹھاک ملے کریں گے تو آزاد ہوگا، جدھر مرضی جائے آئے جو مرضی کرے. اس نے بچے نے مجھے کہا کہ جی یہ مجھے بھی انہوں نے کہا ہے، میں نے نہ کر دیا کیونکہ یہ شیطانی کام کراتے ہیں. یہ جو جھوٹ ہے، جو اس کو بچہ جو سچا بھی بچہ آئے تو اس کو یہ خراب کرنے کے لیے گوئیاں ڈلاتے ہیں کہ یہ خراب ہے، یہ تو انہیں رسالت کر رہا ہے، تو یہ تو میں نہیں بابا کرنا. اچھا یہ بتائیے کہ جب آپ کے ساتھ یہ واقعہ ہوا تو آپ نے کسی جگہ پہ کوئی شکایت درج کرائی، کسی ادارے کے پاس گئے؟ نہیں، میں ادارے کے پاس ویسے مطلب ہے کہ میں ملتا رہا ہوں وکیلوں کو. مجھے میرے سارے رشتہ دار صاحب اس وقت لاہور میں ہیں، وہ ان کو پتہ لگا، وہ آئے ایک دفعہ آ کے تو کہہ گئے یہ ہمارا آپ کا تعلق ختم، کیونکہ آپ کا بچہ توہین رسالت کی ہے تو ہم نہیں آپ کے. میرے ضابطی بھتیجے ہیں جو لائر ہیں، 20 سال ہو گئے ہیں، لاہور ہائی کورٹ کا وکیل ہے بڑا، چھوٹا بھی 10 سال ہو گئے ہیں وکیل ہے، لیکن وہ نہیں ساتھ آئے. آپ کے بیٹے سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے اڈیالہ جیل میں؟ میرے بیٹے کی انہوں نے پہلے تو ادھر ہوئی، ایف آئی اے کے دفتر 2 دفعہ ہوئی، مجھے بلایا گیا، میں گیا، اس نے یہ بات کہی تو میں نے کہا جی نہیں یہ نہیں کرے گا. کہتا جی پھر ہم اس کو جیل بھیج دیتے ہیں. وہ صفدر شاہ نے کہا جو ڈائریکٹر ہے. میں کہا ٹھیک ہے کل جی، کہتا جی کل آ جائیں، کل ہم اس کو بھیج دیں گے. پھر دوسرے دن میں آیا تو پھر میرے سامنے انہوں نے گاڑی میں بٹھا کے کہتا جی ہم جیل میں بھیج. آپ کی بیٹے سے جیل میں بھی ملاقات ہوئی ہے؟ جیل میں بھی ہوتی رہتی ہے نا. تو اب کیا تو بیٹا کیا کہتا ہے، اس سے واقعی کوئی غلطی ہوئی ہے یا؟ نہیں جی، وہ کہتے ہیں جی سب جھوٹ ہے. مجھے کچھ مطلب 2-3 مہینے وہ لڑکی سے میں رہا ہوں، کچھ عرصہ پہلے مجھے کچھ تصویریں آتی تو وہ واپس پھر پہلے دن تو وہ آئی تو وہ کہتی ہے مجھے نہیں پتا کیسے نے بھیجی، آپ بھیجیں واپس. اس نے پھر واپس بھیجی، پھر کہتا ہے پھر آتی تھی تصویریں میں واپس بھیج دیتا. میں نہ خود بنائی ہے نہ میں نے کچھ اس کو کہا ہے. جو کیمرہ میں جو آئی ہے موبائل میں وہ بھی میرے نام کا نہیں، وہ بھی کسی پتہ نہیں کس کے نام کا ہے، سم بھی میرے نام کی نہیں. تو رشتہ دار آپ کو چھوڑ گئے جب یہ رشتہ سارا دار واقعہ ہوا؟ سارے چھوڑ گئے. وکیل ملے آپ کو؟ وکیل اب کے لیے میں پنڈی پھرتا رہا ہوں، لیکن پھر میں نے میرا ایک دوست ہے، دوست ہی سمجھے کیونکہ ہے تو رشتہ دار دور پڑے گا لیکن دوست زیادہ ہے، وہ ہوتا ہے اسپین. اس نے پھر اس کو پتہ لگا، اس نے میرا ساتھ دیا. اس نے کہا چلو میں اس نے کوشش کر کے نا پھر یہ ہیومن رائٹ والوں کو ادھر اسپین میں قوم متحدہ کی کوئی برانچ ہے ادھر انہوں نے کیا. پھر اس نے کہا جی کہ آپ سے انٹرویو ہوگا، آپ کو ٹیلی فون کریں گے، نمبر میں نے دے دیا. مجھے ہفتے بعد ٹیلی فون آ گیا ادھر باہر سے. ایک لڑکی ترجمان سی بیچ میں بیٹھی تو دوسری 2 گوریاں تھی، لڑکے انگلش تھی. انہوں نے پھر میرے سے کوئی پونا گھنٹہ انٹرویو وغیرہ لیا. اس کے بعد آپ کا جو کیس ہے وہ عدالت میں چل رہا وہ پھر انہوں نے مجھے وکیل کر کے دیا، ہیومن رائٹ والوں نے.
वकील करके दिया। तो फिर वकील का टेलीफोन मुझे आया जी कि मुझे इन्होंने हायर किया है, मैं लंदन में बैठा हूँ, मैं कल तक आ जाऊँगा, मेरा मुंशी असिस्टेंट आएगा, आपसे वकालतनामा ये वो साइन करा। यानी कि आपको वकील भी नहीं मिल रहा था? वकील इधर से नहीं मिला, समझिए। इधर से जो भी वकील जिसके पास जाता था, कोई 40 लाख, कोई 30 लाख, 50 लाख मांगता था। मैं इतने जो है नहीं था, सच्ची बात। अच्छा, तो मीडिया वालों के पास तो गए होंगे आप? नहीं, मैं मीडिया वालों के पास मैं नहीं गया। किसी ने आपकी खबर भी नहीं लगाई? नहीं, खबर भी नहीं लगाई। एक दो उधर जेल में आए थे मीडिया वाले, लेकिन वो भी भाग गए थे। ये बताइए कि जब अदालत में जाते रहे आप, तो क्या रवैया अदालती अमले का कैसा रहता था? अदालत, इधर अदालत में शुरू में तो गए हैं तो वो थोड़ा सारा अमला जौन सा था, वो जब देखता था ये फलाने आए हैं, उस वक़्त वो ज़रा थोड़ा सा नाक चढ़ाते थे। बाकी तो कोई ऐसी नहीं है। ज़्यादातर वो FIA वाले जौन से हैं ना, उसके साथ वो रॉ जौन था वो आता था उनका वकील बन के, वो ज़रा नफरत मतलब है कि करते थे। नफरत बहुत बनाता था। अतिया, बहुत शुक्रिया आपका। अतिया, आप मेरे ख्याल में जेलम से हैं। जी, जलम से। तो कितनी उम्र है आपके बच्चे की? मेरे बच्चे की 30 साल। 30 साल। तो कब वाक़या हुआ आपके बच्चे के साथ? मेरा बच्चा जो है वो दुबई में था, सिक्योरिटी गार्ड की जॉब कर रहा था। 2 साल 3 माह से वो उधर ही था। मैं ही उसको फोर्स कर रही थी कि अब इतना टाइम हो गया, आप पाकिस्तान आओ, ज़ाहिर है शादी करके गया था। तो 16 अप्रैल को वो आया। 16 अप्रैल को तकरीबन 5 बजे घर पहुंचा और 17 अप्रैल को उसके एक दोस्त की शादी थी, मेहंदी पे गया, तो वहाँ से स्किप हो गया। कौन से साल की बात है ये? इसी साल की, ठीक। 2024 की। ठीक। तो हम लोग मतलब कोशिश करते रहे, फ़ोन उसका ऑफ जा रहा था, आगे पीछे मतलब हम लोगों ने बड़ी कोशिश की है, लेकिन हमें कुछ पता नहीं चल रहा था। रात को 9 बजे मेरी बहू के पास एक फ़ोन आया कि हम लोग FIA वाले हैं और जानसेब नाम है मेरे बेटे का, उसको हम इस्लामाबाद लेके जा रहे हैं। उसने मुझे कॉल की है, तो फिर हमने 15 पे कॉल की है, बताया कि इस तरह बच्चा जो है कल आया, उसके पास पैसे भी हैं, दिरहम वगैरह थे, तो बच्चा गायब है। तो फिर उन्होंने बताया कि FIA वाले इसको इस्लामाबाद ले गए हैं, कल सुबह 10 बजे आप पहुँचे। मेरे मियाँ जब दूसरे दिन आए हैं तो पता चला कि जी इस पे तो इल्ज़ाम लग गया ब्लास्फेमी का। ब्लास्फेमी का नाम मैंने भी उस वक़्त पहली दफ़ा ही सुना था कि ब्लास्फेमी क्या होता है। आप मुस्लिम फैमिली से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपके बेटे की तालीम कितनी है? ग्रेजुएशन की हुई उसने। ग्रेजुएशन की हुई है। जी। अच्छा। तो जब ये पता चला फिर उन्होंने कुछ नाज़ेबा तस्वीरें दिखाई हैं, मेरा छोटा बेटा है उसको, तो मेरे मियाँ तो वहीं पे बेहोश हो गए हैं। तो हम लोग बड़े शॉक्ड हुए हैं। दूसरे दिन मतलब ये घर गए हैं, कोशिश की हमने वकीलों से रब्ता करने की, कोई भी वकील इस केस को ले नहीं रहा था। वो कह रहे हैं कि ये इस तरह के केस है, आप जाके चुप कर जाएं वरना आपका घर जला देंगे, मौलवी आएंगे तो ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे। उसमें ऐसा हुआ है कि मैं हार्ट अटैक मुझे हुआ है और मैं हॉस्पिटलाइज्ड हो गई। आपको? जी। अच्छा। मैं हॉस्पिटलाइज्ड हो गई हूँ। ज़ाहिर है मुझे, मेरी भी परेशानी थी, घर वालों को, बच्चे की भी परेशानी थी। फिर एक दिन रात को बच्चे का मैसेज आया, मेरे मेरे नंबर पे आया। उसने जेल से? जेल से नहीं, FIA? FIA के दफ्तर से आया। उसने कहा अम्मी कि इन्होंने ना मुझे एक पेपर साइन करवाया जिसमें इन्होंने मेरे से माफ़ीनामा लिखवाया। तो मैंने इनको मतलब वो पेपर साइन कर दिया, तो अब मेरी जल्दी ये जान छूट जाएगी इस केस से, मुझे ये माफ़ी दे देंगे। फिर कुछ 2 दिन बाद हमें मतलब मैसेज आया कि ये बच्चा हम अडयाला शिफ्ट कर रहे हैं, अब इस पे मतलब कुछ नहीं हो सकता। अच्छा, ये बताएं कि बेटे ने आपको कुछ बताया होगा, उससे भी तो कोई गलती हो सकती है। जी, मैं फिर जब मैं आई हूँ, मेरे बेटे की एक खूबी है कि वो मेरे से झूठ नहीं बोलता है। जब मैं आई हूँ ज़रा नेक्स्ट जुमेरात को मुलाकात होती थी, जब मैं आई हूँ तो मुझे बेटे ने बताया है कि एक लड़की है, ईमान नाम है। उसका नाम ईमान है? ईमान है, क्योंकि मेरे बेटे के दोस्त भी उससे बात करते थे। ये बात मतलब वो बच्चों ने मुझे मतलब इसके मिलने से पहले ही बता दी थी, इसके दोस्तों ने। तो ईमान नाम की लड़की है जिसने मुझे मैसेंजर पे मतलब पहले रब्ता किया? जी रब्ता किया। कुछ टाइम मैसेंजर पे बात होती रही है, फिर जो है वो उसको व्हाट्सएप पे ले आई है। कहता है एक दिन उसने मुझे मतलब कुछ ऐसी चीज़ें भेजी हैं जिनको देख के मैं शॉक्ड हो गया हूँ। कहता है मैंने ना उसको ख़त्म कर दिया, मैंने दोबारा उससे रब्ता नहीं किया। फिर उसने 2 दिन बाद दोबारा मतलब रब्ता किया कि क्या बात है, मेरे से बात करो।
تو بیٹا میرا بتاتا ہے کہ پھر میں نے اس کو کہا ہے تو وہ کہہ رہی ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ مجھے تو یہ کسی نے بھیجا، میرے پاس یہ اوپن نہیں ہوتا، میں بہت بیزی ہوں آفس میں، تو آپ یہ مجھے ری سینڈ کرو۔ یہاں پہ بچے کی غلطی ہے کہ اس نے وہ چیزیں اس کو ری سینڈ کی ہیں۔ جب اس نے ری سینڈ کی ہیں تو وہ کہتی ہے کہ ہم یہ گروپ لیو کر دیتے ہیں، یہ گروپ ہی نہیں ٹھیک ہے، پتہ نہیں کون کون سے لوگ ہیں اس میں، تو گروپ انہوں نے لیو کر دیا، ٹھیک ہے۔ اور بیٹا میرا جو ہے اس سے ظاہر رابطے میں تھا، ساری بات ہوتی تھی، اس نے کہا میرا میاں جو ہے اسپین ہوتا ہے اور بڑا ہمارا یہاں پہ بزنس ہے، تم یہاں پہ 14 گھنٹے ڈیوٹی کر رہے ہو، اپنی جان لگا رہے ہو، 2 سال سے گھر نہیں گئے تم ایسے کرو کہ پاکستان آؤ تو میں تمہیں اسپین لے جاؤں۔ ظاہر ہے جب معاشی حالات خراب ہوتے ہیں تو ہر بندہ چاہتا ہے کہ اچھے کی طرف جائے۔ اچھا یہ بتائیے کہ بعد میں بیٹا آپ کا جو جیل میں چلا گیا، جی جی، تو آپ جیسی کتنی فیملیز آپ نے دیکھی وہاں پر؟ وہاں پہ بے شمار فیملی ہیں۔ ریسنٹلی مطلب آئی تھنک کہ 180 فیملی جو ہیں اڈیالہ میں ہیں۔ آج میرے بیٹے کو پورے 7 ماہ ہو گئے۔ اچھا تو جی بیسیکلی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایک گروہ ہے، جی کیونکہ اور لوگ بھی ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ ٹیلی فون پہ رابطہ ہوتا ہے یا جی، واٹس ایپ پہ رابطہ ہوتا بالکل ہے۔ ایسے یہ سب بچوں نے ایسا ہی بتایا ہے۔ اس میں جو میرے بیٹے کا کیس میٹ تھا علی حسنین اس کا نام تھا، اس کی ڈیتھ ہو گئی، اور وہ مطلب وہ بھی مجھے یہی بتاتا ہوتا تھا کیونکہ اس کی فیملی دور ہے، تو میں جب جاتی تھی ملنے تو اس سے ملتی تھی۔ تو اس کتنی ڈیتھس ہوئی ہیں اس طرح کے کیسز میں؟ 5 ڈیتھس ہوئیں۔ 5 جو کہ ملزمان تھے، جن کے کیسز تھے اور ان کی ڈیتھس ہو گئی؟ ملزم تو یہ لوگ کہتے ہیں نا، جی یہ بچوں کو ٹریپ کیا گیا ہے۔ اوکے۔ یہ بچے اپنی مرضی سے، کوئی بھی مسلمان بچہ کبھی بھی ایسا نہیں کر سکتا، سوچ بھی نہیں سکتا۔ تو ابھی آپ کا جو کیس ہے، آپ نے ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی کوئی درخواست دی؟ نہیں ابھی تو ہم لوگ سیشن میں۔ ابھی سیشن میں؟ جی ٹھیک ہے، تو کلیکٹیولی کوئی درخواست دے رہے ہیں کیونکہ آپ سارے لوگ احتجاج تو کر رہے ہیں؟ ہاں جی، دی ہوئی ہے، ہائی کورٹ میں بھی دی ہوئی ہے، پٹیشن لگائی ہوئی ہے۔ شمس رحمان صاحب بہت شکریہ آپ کا۔ شمس صاحب یہ بتائیے کہ یہ آپ سارے لوگ احتجاج کر رہے ہیں، سڑکوں پر نکلے ہیں کیونکہ میڈیا بھی آپ کی بات نہیں سن رہا، شاید عدالتوں سے بھی آپ مطمئن نہیں ہیں، تو سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ 450 سے زائد فیملیز ہیں جن کے بچوں کے اوپر توہین مذہب کا الزام ہے اور بڑا سنجیدہ الزام ہے، تو آپ سب لوگوں کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ ایک منظم گروہ ہے، بیسکلی آپ یہ کہتے ہیں، تو یہ گروہ کیسے کام کرتا ہے ذرا عام آدمی کو سمجھنے کے لیے سر بیسیکلی تو یہ ایک گروپ ہے جس کا ہیڈ ہے راؤ عبدالرحیم، اسلام آباد میں ہوتے ہیں، اور انہوں نے بنایا ہوا لیگل کمیشن آف بلاسفیمی پاکستان کے نام سے ایک گروپ ہے، اور اس میں ان کے کوئی 30-35 لوگ ہیں جو ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ لیکن اس میں جو چیز ہے، ان کے ساتھ لڑکیاں ہیں، اور وہ لڑکیاں لڑکوں کو ڈیفرنٹ طریقوں سے ٹریپ کرتی ہیں، لائک جیسے سب سے پہلے ان کو فرینڈ شپ کے لیے ریکویسٹ کی جاتی ہے، پھر جاب کے لیے، پھر بزنس کے لیے، اور اسپین بھجوانے کے لیے۔ یہ 3-4 طریقے ہیں، اور انہی 4 طریقوں میں سے کسی ایک طریقے میں بندہ پھنس جاتا ہے، ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی بندہ اس میں آ جاتا ہے۔ پھر وہ لڑکی اس کو کہتی ہے کہ جی آپ میرے گروپ کو جوائن کریں، واٹس ایپ گروپ ہے اور اس میں ہمارے کافی فرینڈ ہیں، اور آپ بھی بیچ میں میرے فرینڈ ہو اور اس میں شامل ہو جاؤ۔ اب جب وہ اس گروپ کو جوائن کر لیتا ہے تو اس کے موبائل کو ہیک کر کے تو اس سے چیزیں بہت ساری جو ہیں وہ سینڈ کی جاتی ہیں اس لڑکے کی طرف سے ان کے اپنے گروپوں میں۔ ایک چیز تو یہ ہوگی۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جس کو پرسنل میں وہ کرتی ہے میسیج اکیلے لڑکے کو، تو ان کو وہ تصویریں بلاسفیمس جو کنٹینٹ ہوتا ہے وہ ان کو وہ بھیجتی ہے۔ اب وہ لڑکا جب آگے سے اس کے ساتھ لڑتا ہے کہ یہ تم نے مجھے کیا بھیجا، اتنی غلط چیز ہے، تم لوگوں کو شرم آنی چاہیے، اور تم نے میرے ساتھ اس لیے فرینڈ شپ کی تھی، تو وہ کہتی جی میں نے سینڈ نہیں کیا، میں اکیڈمی میں ہوتی ہوں، ہو سکتا ہے میرا کسی نے موبائل یوز کیا ہو، تو آپ مجھے واپس بھیجو اور میں پھر اس کو دیکھتی ہوں کہ کیا سین ہے۔ اب وہ جب واپس بھیجتا ہے لڑکا اس کو، تو وہاں سے پھر وہ اسکرین شاٹ بنا کے تو اس کی وہ چیزیں جو آگے اپنے وہ گروپوں میں شیئر کرتے ہیں، اور لڑکے کو سائلنٹ رکھا جاتا ہے، لڑکے کو پتہ نہیں ہوتا۔ دین پھر کافی عرصے بعد، کوئی مہینے 2 مہینے بعد 3 مہینے بعد، پھر اس لڑکے کو پکڑا جاتا ہے، اس کو بلایا جاتا ہے اپنے پوائنٹ پر کہ جی آپ آ جائیں، جس بھی مقصد کے لیے لڑکی نے اس کو ٹریپ کیا ہوتا ہے، پھنسایا ہوتا ہے۔ تو وہ لڑکا جب وہاں پہ پہنچتا ہے، پھر اس کو یہ گروپ اٹھا کے پہلے یہ اس کو اپنے نجی سیل میں لے جاتے ہیں، وہاں جا کے ٹارچر کرتے ہیں، دین پھر اس کو یہ آگے لے کر جاتے ہیں ایف آئی اے کے پاس۔ اب ایف آئی اے وہاں پہ ان کے اوپر ایف آئی آر لانچ کرتی ہے کر کے، اور فوراً یہ 295 ABC 298 298 A اور 11 پی کا 16 پی کا یہ وہ لگا کے اس کو جیل کروا دیا جاتا ہے۔ اچھا یہ آپ راؤ عبدالرحیم
کا نام بتا رہے ہیں, ظاہر ہے وہ وکیل ہیں, ان کا بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہوگا. جی ایک تو یہ ہے کہ ہم ان سے ضرور ان کا موقف لیں گے, جی کیونکہ ظاہر ہے یہ ایک آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے. بالکل. مجھے یہ بتائیں آخری بات کہ عدالتوں میں آپ کو انصاف مل رہا ہے؟ عدالتوں میں ابھی تک تو ہماری طرف سے بالکل نہیں سنوائی ہو رہی. دوسری طرف سے بہت زیادہ پریشر ہے, اور وہ چیزیں وہاں پہ اتنی فائلیں ہیں, وہ لا کے جب عدالت میں رکھتے ہیں اور ججز ہماری بات نہیں سنتے, یا جو بھی اس کو آپ کہہ سکتے ہیں. لیکن ہماری جو ابھی آپ کے پروگرام کے توسط سے بھی ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے, ہم یہ چیز چاہ رہے ہیں کہ ایک انڈیویجول JIT بنائی جائے اور ان چیزوں کی تفتیش کی جائے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک JIT بنا کر ان تمام کیسز کی اکٹھے دیکھا جائے, تحقیقات کی جائے, کیونکہ ابھی اسپیشل برانچ نے اپنی رپورٹ ایشو کی تھی جنوری میں, اور اس میں انہوں نے ٹوٹلی اس گروپ کو بے نقاب کیا تھا کہ یہ گروپ ہے اور یہ اس طرح کر رہا ہے. پھر اس کے بعد NCHR جو گورنمنٹ کا یہ ادارہ ہے, انہوں نے اپنی رپورٹ بنائی 66 پیجز کی ہے. انہوں نے بھی اس میں کلیئر لکھا کہ یہ چیزیں اس طرح غلط یوز ہو رہی ہیں اور یہ گروہ ہے اور یہ غلط طریقے سے معصوم بچوں کو, بے گناہ کو پھنسا رہا ہے. اس میں 99% جو ہیں وہ مسلم بچے ہیں, جن میں اہل تشیع ہیں, اہل دوسرے حدیث ہیں اور سنی ہیں, اور کچھ تقریباً کوئی 10-12 لڑکے جو ہیں وہ کرسچن اس میں شامل ہیں. لیکن یہ کہ سب سے جو ہم جتنے بھی لوگ ہیں, ہم سب کی ریکویسٹ یہی ہے, گورنمنٹ سے بھی ہم یہی اپیل کرتے ہیں, اور ہم لوگوں نے اس کے اوپر ایک پٹیشن بھی لگائی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, کہ ایک JIT بنائی جائے جس کے اوپر مکمل آزاد JIT ہو, جو کہ تفتیش کی جائے اور جو بھی قصوروار ہے اس کو سزا دی جائے. بہت بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام آپ نے دیکھا, یہ بڑا ہی تکلیف دہ پروگرام ہے ان دس سینس کہ پیرنٹس ہیں, زیادہ تر مائیں ہیں, اور وہ ایک کرب سے گزر رہے ہیں, اور یہ خالی یہ نہیں بلکہ ان کا پورا خاندان وہ کرب سے گزر رہا ہے. ان کے اوپر صرف, ان کے بچوں کے اوپر صرف الزامات ہیں. اس حوالے سے جن صاحب کے اوپر یا جن افراد کے اوپر بھی الزام لگانے کی کوشش کی ہے, ہم کوشش کریں گے کہ ان کو بھی بلائیں اور ان سے بھی بات کریں گے اور ان کا موقع بھی جانیں. تو آج تک کے لیے یہی پروگرام, ضرور اس کے اوپر اپنی رائے دیجیے گا, اور اگر کوئی معلومات ہیں تو talkshock777@gmail.com پہ ہمیں ضرور شیئر کیجیے.